بسم اللہ الرحمن الرحیم. انشاءاللہ العزیز آج کی اس ویڈیو میں ہم دعائے قنوت پڑھیں گے اور یاد کریں گے. سب سے پہلے یاد رکھیے دعائے قنوت جو ہے وہ نماز عشاء کی جو وتر پڑھ جاتی ہیں نماز عشاء کے بعد, فرض کے بعد دو سنت ہوتی ہیں پھر تین وتر ہوتی ہیں, دو سنت دو نفل, تین وتر اور پھر دو نفل ہوتی ہیں. تو یہ جو فرائض کے بعد سنت و نوافل کے بعد ہم وتر پڑھتے ہیں تین رکعت وتر, تیسری رکعت کے اندر وتر کی سورۃ الفاتحہ اور سورۃ ملانے کے بعد تکبیر قنوت کی جاتی ہے, تکبیر قنوت کے بعد پھر یہ دعائے قنوت پڑھی جاتی ہے. تو دعائے قنوت کو یاد کر لیجئے کیونکہ دعائے قنوت کا وتر کے اندر پڑھنا یہ واجب ہے اور اس کا ہر ہر حرف ہر ہر لفظ پڑھنا واجب ہے. تو اس میں سے کوئی ایک لفظ بھی اگر چھوٹ جائے گا تو ہماری نماز جو ہے وہ واجب العیادہ ہوگی. تو آپ اس کو یاد کر لیجئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک ونتوکل علیک ونثنی علیک الخیر ونشکرک ولا نکفرک ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق.